बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सुहेल राना। हज 2024 इज गोइंग ऑन। 21-22 साल से लगातार हज करने के बाद इस नतीजे पे पहुंचा हूं कि हर साल हज में करप्शन बढ़ती है। भारत, जब मैं 2002 में या 3 में पहली दफ़ा हज करने के लिए गया तो हमारे हुजाज मिना में 100% ओल्ड मिना में रहते थे और उनके डीजीज जो या डायरेक्टर जो आते थे वो हमें फॉलो करते थे। ये मुशर्रफ साहब का दौर था। राव साहब सेक्रेटरी थे मरहूम रिलीजियस अफेयर्स के, और डायरेक्टर जनरल शायद मैं भूल रहा हूँ कौन थे, मुझे नहीं मालूम, लेकिन हमें फॉलो किया जाता था। लेकिन अब शायद हम किसको फॉलो करते हैं कोई मालूम नहीं। ये वीडियो देख ले जो इंडियन मिनिस्टर कह रही हैं, ये जरा देख। I am the minister in charge who has reduced the cost of Hajj. How so? अकोमोडेशन में आप जब जाते थे हज में, आपको बाल्टी हज कमेटी से लेनी पड़ती थी। क्यों? चद्दर हज कमेटी से लेनी पड़ती थी। क्यों? मैंने कहा बाल्टी चद्दर क्यों बेच रहे हैं? आपको अपना कैबिन बैगेज भी हज कमेटी को पैसे देके लेना पड़ता था, फ्री मार्केट से नहीं ले सकते। वो खर्चा ही मुसलमान को 50,000 रुपए पड़ता था। तो मैंने हज कमेटी से कहा कि आप क्यों जोर दे रहे हैं कि इसी ब्रांड का लगेज लेना है, यही ब्रांड की बाल्टी लेना है, वो आपका काम नहीं है। सेकेंड, मुझे बोला गया कि भाई अब हम चाहते हैं कि जब हम वहां जाए मक्का मदीना में तो XYZ हमारा खर्चा होगा रहने के लिए। मैंने कहा कि अगर आप कंपेटिटिवली इस खर्चे को देखें, क्या ये खर्चा कम हो सकता है? वो खर्चा कम हो गया। So I think it doesn't matter which community I belong to. What matters is when I'm in this position, can I serve the interest of all communities well? ये करप्शन ना रुकने वाला सिलसिला है जो कैटरिंग में 3 अरब रुपए की सालाना करप्शन है जो 40 दिनों में वसूल की जाती है। उसका प्रॉफिट छोड़ दें जो वो शख्स कमाता है। 35 रियाल है एक बंदे से, हाजी से ले रहे हैं। 15 रियाल में इनको दस्तयाब थी, 20 रियाल पर हाजी करप्शन है। इसी तरह एक और ये 10,70,000 या 50,000 का हज है जो मिनिमाइज करके 5 लाख में किया जा सकता है, जो मैं खुद करता हूं हर साल 4-5 लाख में। इन्होंने इस दफा 204 वीजे सरकारी इशू किए हैं जो मार्केट में 6 लाख 7 लाख के बिके हैं। 204 वीजे। किसी की मामी जा रही है, किसी की चाची जा रही है, किसी की बेगम जा रही है और किसी की दूसरी बेगम जा रही है। ये वजारत मजहबी उमूर के है। सेक्रेटरी नया आया है हैदर, 2 महीने 4 महीने चंद दिन नौकरी आती है। जो 1 साल से एडिशनल सेक्रेटरी इंचार्ज चल रहा था उसको एडिशनल सेक्रेटरी कर दिया, और नए सेक्रेटरी हैदर साहब को, जुल्फकार हैदर को कुछ मालूम नहीं है। और जुल्फकार हैदर साहब डे आफ्टर टुमारो हज पे जाएंगे। जिसने सारे इंतजामात किए हैं वो इधर होगा एडिशनल सेक्रेटरी। चौधरी शुजात साहब के बेटे हैं, उन्होंने बिल्कुल कोई इंटरेस्ट नहीं लिया और सिंगल पर्सन को भी उन्होंने हज में नहीं भेजा। इसी तरह अजीजिया में ये बिल्डिंग्स लेते हैं जहां पे मिसाल है कि जो इस्लामाबाद में रहते हैं वो 0 पॉइंट को समझते हैं। 0 पॉइंट से पार्लियामेंट एक बस जाती है, उसका किराया है जो इंडियन देते हैं वो 100 रुपये, जो पाकिस्तानी देते हैं 200 रुपये, मतलब डिस्टेंस एक ही है। ऐसे ही अजीजिया में जो बिल्डिंग ली जाती है, मिसाल के तौर पर 0 पॉइंट इस्लामाबाद से पार्लियामेंट हाउस तक पाकिस्तानी 2700 रियाल, इंडियन 1800 रियाल। एक डिस्टेंस, एक तरह की बिल्डिंग। इसके अलावा ये तकरीबन 100 अरब से ज्यादा की ये करप्शन है। इसी तरह बैंक्स में 22% मार्कअप चल रहा है। 23% में गवर्नमेंट प्राइवेट बैंकों से पैसे लेके
خرچ رہی ہے. 55,000 حجاج کا آپ ضرب 10,70,000 لگائیں تو صرف اگر 6 مہینے کا یہ ان سے پرافٹ لیتے تو 60 سے 70 ارب روپیہ بنتا ہے. نہیں لیا. کس کی جیب میں گیا؟ وہ جو تھا منسٹر، اس سے پوچھیں، کاکڑ سے پوچھیں، جس نے گندم کا بیڑا غرق کیا، حج کا بیڑا غرق کیا، لیکن کوئی نہیں پوچھے گا. اسی طرح مدینہ شریف میں آ جائیں. مدینہ شریف میں اس دفعہ 100% مرکزیہ میں رہ رہے ہیں حجاج. جو حج کرتے ہیں مرکزیہ کا انہیں معلوم ہے، یا جو عمرہ کرتے ہیں. تو جو ریٹس انڈیا نے مرکزیہ کا لیا ہے اس سے 500 ریال پر حاجی زیادہ. 70 سے 80 ارب روپے کی یہ کرپشن ہے. کوئی نہیں پوچھے گا. سالہ سال وہاں بیٹھے، نہ پاکستان ہاؤس مکہ میں ہے، نہ پاکستان ہاؤس مدینہ میں ہے. ڈی جی حج، ڈائریکٹر حج مدینہ، ڈائریکٹر حج مکہ، ڈپٹی ڈائریکٹر حج مدینہ. اس کے علاوہ لوکل سٹاف. اسی طرح مینا میں یہ گدے، تکیے، چادریں 4 ارب پاکستانی روپیز کی کرپشن ہوتی ہے ہر سال. تو کون ان کو پکڑے گا؟ کوئی نہیں پکڑے گا. 1-2 دفعہ ہوا ہے، پکڑے گئے ہیں، لیکن یہ مافیا سٹرونگ اتنا ہے کہ 2 سال حج نہیں ہوا اور جو ڈی جی تھا اور جو ڈائریکٹر تھا اس کے آپ ٹورز دیکھ لیں مدینہ کے. کوئی انتظام نہیں کرنا ہوتا تھا، نماز پڑھنی ہوتی تھی اور ٹی اے بھی دیتے رہے. اور حج از گوئنگ آن کہ کل وہاں پہ ایک لفٹ گری ہے، 10 حاجی شہید ہو گئے. سعودی عرب والوں سے پوچھا جائے یہ کون سی بلڈنگ ہے، کون سی لفٹیں ہیں جہاں سے حاجی گر کے فوت ہو جاتا ہے. یہ ہر سال ہوتا ہے. انہوں نے حج کو اور عمرے کو بزنس بنا لیا ہے اور کھربوں ڈالر کما رہے ہیں. اربوں ڈالر نہیں، کھربوں ڈالر کما رہے ہیں اور حجاج وہاں پر رل رہے ہیں. پاکستانی حجاج کی تو کرپشن، وزارت مذہبی امور اور ڈائریکٹریٹ آف حج کی یہ لگاتار کرپشن ہے. اب اس دفعہ انہوں نے معاونین بھیجنے تھے. معاونین یہ ہوتے ہیں جو 17 گریڈ یا 18 گریڈ کا افسر ہوتا ہے، 19 میکسیمم 19 کا وہ بھیجتے ہیں. تقریباً 800 سے 700 کے قریب لوگ ہوتے ہیں. انہوں نے این ٹی ایس کا ایک ایگزام رکھ دیا اور این ٹی ایس کے ایگزام میں 55,000 لوگوں نے اپلائی کیا. 2,000 اور 4,000 فیس تھی، اربوں روپیہ اکٹھا کیا اور پاس ان کو کیا جنہوں نے پیسے دیے. آگے چلیں، یہ وہی این ٹی ایس ہے. 2 کیس نیب میں، 6 کیس ایف آئی میں. اس کے مالک کو 2 دفعہ گرفتار کیا گیا. لیکن وزارت مذہبی امور، جس کو غیر مذہبی امور کہا جائے تو غلط نہ ہوگا، 200 ارب روپے کی سالانہ کرپشن ہوتی ہے. کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. کسی ملک کا وہاں پہ حج ڈائریکٹریٹ نہیں ہے. یہ سال 9 لوگ یہاں سے جاتے ہیں، 1 سال دیتے ہیں. تقریباً پاکستانی 200 ارب روپیہ ان پر خرچ ہوتا ہے. پاکستانی 200 بلین روپیز ان 12 لوگوں پر خرچ ہوتا ہے. اس کو کیوں نہیں بند کیا جاتا؟ جبکہ تمام ممالک نے بند کیے ہوئے ہیں اور صرف 2 مہینوں کے لیے حج کے دوران شروع ان کے دفاتر ہوتے ہیں اور 3 مہینے میں بند ہو کے وہ واپس اپنے ممالک میں آ جاتے ہیں. انشاءاللہ تعالی مینا، عرفات اور مکہ سے لمحہ بہ لمحہ، ڈے آفٹر ٹمارو، بار نیوز آپ کو وہاں سے لائیو کوریج دے گا. اسی طرح ابھی میں نے دیکھا ہے کہ وہ پنجاب کے 1,000 سکولز وہ پرائیویٹائز کر رہے ہیں. میں ایک سکول کی مثال دیتا ہوں کہ گجرانوالہ شہر میں ایک سکول ہے، اقبال ہائی سکول. اس کی زمین پاکستانی 800 ارب روپے کی ہے ایک سکول کی.
باقی پورے پاکستان میں کتنے سکول ہیں، یہ کن کو دیے جا رہے ہیں، یہ معلوم ہے، اور یہ 1 لاکھ روپے کی قرض ہوگی. یہ فائلوں میں اس کی سمری ہے. جب اس کی اپروول چیف منسٹر پنجاب دیں گی تو ڈاکومنٹس کے ساتھ آپ کو اس کی تفصیلات سے آگاہ کیا جائے.